جو یہ کہے کہ ایک مٹھی داڑھی رکھنا صرف سنت ہے واجب نہیں اور کہنے والا سنی حنفی ہے ایسے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ حنفی نہیں ہے شرح بیان کرتا ہے تمام میں مذاہب اربعہ اس بات پر اتفاق ہے کہ سنت داڑھی میں ایک مشت ہے یعنی یہ سنت سے ثابت ہے یہاں سنت واجب کے مقابل نہیں ہے مطلب یہ ہے کہ سنت سے ثابت ہے جیسے کہتے ہیں کہ قنوت سنت ہے حالانکہ قنوت جو ہے واجب ہے اس لحاظ سے کہ اس کا ثبوت سنت سے ہے جن لوگوں نے اس کو سنت کہا وہی یہ کہتے ہیں کہ ایک پشتے کم کرنا جیسا کہ بعض مغاربہ کا دستور ہے اس کو کسی نے جاری نہیں کہا اور پوری دانی مڑانا یہ ہندوستان کے مجوسیوں کا اور یہودیوں کا عجمی یہودیوں کا دستور ہے تو یہ مختار فرمایا السنت فی القبضہ اما العقد منها فهي دون ذلك فلم يبح احد العقد كلها فعل اليهود الهندي فلا يجوز لاحد قسمها يحرم على الرجل قطع لحيته احد من برحل عمه احد من